अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैसल अकरम और आप देख रहे हैं लीगल लॉ फर्म। नाज़रीन, आज मैं जिस इशू पर गुफ्तगू करने जा रहा हूं वो ना सिर्फ एशिया, अफ्रीका, थर्ड वर्ल्ड और तरक्की पजीर ममालिक का एक बहुत ही अहम समाजी मसला है और पूरी दुनिया में इसे समाजी तौर पर एक जुर्म समझा जाता है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ चाइल्ड अब्यूजिंग की। इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए आज मेरे साथ मौजूद हैं लीगल लॉ फर्म के प्लेटफॉर्म से इरफान नासिर चीमा साहब। वेलकम इरफान साहब, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्लाह का करम ठीक। इरफान साहब, मेरा आपसे ये पहला सवाल है कि मुझे ये बताएं कि चाइल्ड अब्यूजिंग किसको कहते हैं? मिसट्रीटमेंट ऑफ चाइल्ड फिजिकली, मेंटली, सेक्सुअली, फाइनेंशियली, सोशली एंड पॉलिटिकली एज वेल, ये सारी चीजें मिलकर चाइल्ड अब्यूज बनता है। हमारे ज़हन में या हमारे माशरे में, या जैसे आपने अपने इंट्रोडक्शन में कहा है कि तरक्की पजीर ममालिक में इसको सिर्फ जो जिनसी एक्सप्लॉयटेशन है उसको चाइल्ड अब्यूज कहते हैं। इसके कई पहलू हैं। फाइनेंशियली भी है इसका पहलू कि जैसे गवर्नमेंट ने एक ब्रैकेट मुकर्रर की हुई है कि इस एज से कम जो बच्चा होगा वो उसको आप मुलाजमत पे या एम्प्लॉयमेंट पे नहीं रख सकते, इसको फैक्ट्री में नहीं लगा सकते। इसकी जो मिनिमम उजरत होगी, जो तनख्वाह होगी या वेज होगी, वो ये होगी। आप अगर उससे कम देते हैं, दिस इज एन फॉर्म ऑफ चाइल्ड अब्यूज। अगर आप किसी बच्चे को अपने मजमून मकासद के लिए, सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, उसकी मर्जी के खिलाफ उसकी ब्रेन वॉशिंग करके, ये भी चाइल्ड अब्यूजिंग है। अगर किसी बच्चे को उसकी मर्जी के खिलाफ उसको उसके जो नतायज हैं, कॉन्सिक्वेंसेज हैं, वो बताए बगैर उसको सेक्सुअली आप ह्यूमिलेट कर रहे हैं, मोलेस्ट कर रहे हैं, ये भी चाइल्ड अब्यूज है। इमोशनली किसी बच्चे को आप जिद इतना कर रहे हैं, तंग इतना कर रहे हैं, कोई माहौल इस किस्म का दे रहे हैं कि अगर वो स्कूल में है तो उसके जो क्लास फेलोज हैं, जो उसका पीयर ग्रुप है, जिधर वो खेल रहा है, पढ़ रहा है, अगर उधर उसको मुनासिब और मसावी मौके नहीं मिल रहे, ये भी चाइल्ड अब्यूज है। ये सारी चीजें मिलकर एक फॉर्म बनाती हैं, दैट इज कॉल्ड चाइल्ड अब्यूज, जो कि कानूनन आइन के हवाले से, माशरी या माशरती तौर पे किसी भी हवाले से जायज नहीं है। इरफान साहब, मेरा दूसरा सवाल आपसे ये है कि ये मुझे ये बताएं कि पाकिस्तानी कानून में इसकी क्या सजा है? पाकिस्तानी कानून में इसकी बड़ी सख्त सजाएं हैं, लेकिन ये सजाएं उसकी नौयत के हवाले से बदल जाती हैं। मसलन अगर किसी बच्चे को सेक्सुअली मिस यूज किया गया है, मिस ट्रीट किया गया है, तो उसकी अलहदा सजा है। अगर किसी बच्चे को उजरत के लिए, लेबर बॉन्डेड के लिए कैद करके रखा गया है, तो उसकी अलहदा सजा है। लेकिन एक बात तय्यन और तय है कि पाकिस्तान की जो लेजिस्लेचर है, पाकिस्तान के जो कानून है, वो इस वाले से बड़े सख्त हैं और वो 10 साल 14 साल उम्र कैद और डेथ की सेंटेंस भी इसमें है कि सजा मौत भी दी जा सकती है। लेकिन ये जो नौयत है उसकी बदल जाएगी। मसलन इसकी मैं मिसाल आपको देता हूँ। अगर एक बच्चा है, उसको अगवा किया गया है तो उसकी सजा और होगी। अगर एक बच्चे को अगवा किया गया है और साथ तवान मांगा गया है तो उसकी सजा इंटायरली डिफरेंट हो जाएगी। लेकिन एक बात बड़ी क्लियर है कि पाकिस्तानी कानून में इसकी सख्त सजा है। सही सही, ठीक है। पाकिस्तानी अवाम और वालिदैन इसको बिलखुसूस किस तरह लेते हैं? बुनियादी तौर पे हम लोग कुछ चीजों में फंसे हुए हैं। वो पहली चीज ये है कि अवेयरनेस नहीं है। अवेयरनेस क्या है? नहीं है कि हम अपने हक के लिए बोलते नहीं है। हमने इसको टैबू बनाया हुआ है कि अगर हमारे बच्चे के साथ, हमारे भाई के साथ, हमारे बेटे के साथ कोई ऐसा अमल होता है, कोई फेल होता है, तो हम उसको रिपोर्ट नहीं करते। ना मीडिया को रिपोर्ट करते हैं, ना पुलिस को रिपोर्ट करते हैं, ना लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज को रिपोर्ट करते हैं, ना हम उसकी शहादत लेके कोर्ट ऑफ लॉ में आते हैं। तो इसलिए वो मिला जुला रुझान है। वो चीजें जो रिपोर्ट नहीं हो रही, हम इनको अंडर कारपेट ले जाते हैं, छुपा देते हैं, दबा देते हैं। वो प्री ट्रायल या प्री कोर्ट जो हमारे आपस में वो सुलहनामा से कह रहे हैं, या जबरी तौर पे या माशरती तौर पे दबाव में ला के उसको खत्म कर दिया जाता है। इसी वजह से बिगाड़ पैदा हो रहा है। सही। अच्छा, ये बताएं कि इस नासूर पर किस तरह काबू पाया जा सकता है? इसके मैं अगर इसको स्टेप वाइज करूंगा कि फर्स्ट ऑफ ऑल आप अवेयरनेस हो, कि अवेयरनेस कैंपेन चलाए जाए थ्रू अ प्रिंट मीडिया, थ्रू अ सोशल मीडिया, टेलीविजन, और जो जो आपके पास फोरम मीडिया अवेलेबल हैं, उन पे इसकी अवेयरनेस दी जाए। लोगों को बताया जाए कि ये मसला क्या है, इसको हल कैसे किया जा सकता है, इसके नताइज क्या हैं, और हम आपकी और आपका कानून और मुल्क और माशरा क्या क्या मदद कर सकता है। ये कैंपेन स्कूल लेवल पे चलाई जा सकती है, ये कॉलेजेस में चलाई जा सकती है, ये मार्केटों बाजारों में बताया जा सकता है लोगों को। दूसरी बात, इसमें माशरे को अपना रोल अदा करना है। एक कॉन्सेप्ट है विजिलेंस ऑफ नेबरहुड, कि जैसे गांव छोटे थे, शहर छोटे थे,
تو ہر بندہ دوسرے کو واچ کر رہا ہوتا تھا کہ یہ کیا کر رہا ہے. تو اس لیے ہمارے معاشرے میں آدھے جرم اور آدھے چائلڈ ابیوز اس وقت ختم ہو جائے گی جب وہ ہمارے محلے کا دکاندار، باہر تھڑے پہ بیٹھا ہوا ایک عام شخص اور گلی میں جانے والا جو چیزیں بیچنے والا ہے وہ بھی دیکھے گا کہ یہ بچہ اس کے ساتھ کیوں جا رہا ہے، اس کے ساتھ اس کی انٹیمیسی ہے، اس کے ساتھ اس کا تعلق نظر آ رہا ہے، اس محلے میں یہ کبھی پہلے دیکھا گیا ہوا. دوسرا تیسرا یہ ہے جو لا ہے اس کو امپلیمنٹیشن اس کی جائے، لوگوں کو آگے لایا جائے کہ وہ ان کیسز کو رپورٹ کریں، وہ آگے آ کے کورٹ آف لا میں شہادتیں دیں اور ان لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچائیں. تب تک یہ نہیں حل ہو سکتا. تیسری اس کی چیز یہ کہ ریہیبلیٹیشن ہے. اگر کسی بچے کے ساتھ، کسی فیملی کے ساتھ ایسا ہو جاتا ہے، یہ ایک انفارچونیٹ واقعہ ہو جاتا ہے، بدقسمتی سے کوئی موقع ایسا آ جاتا ہے، تو اس سوسائٹی میں کو چاہیے کہ اس بچے کے لیے، اس کے پیرنٹس کے لیے ان کو ریہیبلیٹیٹ کیا جائے، ان کو سمجھایا جائے کوئی ایسی بات نہیں ہوگی، فالٹ آپ کے پارٹ پہ نہیں تھا، اس کا جو پوسٹ فزیکل یا سائیکولوجیکل ٹراما ہے اس کو نکالنے کے لیے کچھ نہ کچھ کیا جائے، ریہیبلیٹیشن کی جائے. ٹھیک ہے. اور بچوں کے اغوا کے متعلق ہمارا قانون کیا کہتا ہے؟ بچوں کے اغوا کے متعلق ہمارا قانون بڑا سخت ہے. وہ اس کی جو منیمم سزا ہے وہ 10 سال ہے، 14 سال ہے، لائف امپریزنمنٹ ہے، اور کچھ کیسز میں تو سزائے موت ہے. اس سے سخت سزا کیا ہو سکتی ہے؟ سزاؤں سے چیزیں ٹھیک نہیں ہونی، چیزیں امپلیمنٹیشن آف لا سے ٹھیک ہونی ہے. امپلیمنٹیشن آف لا کیسے ہوگا؟ جب وہ چیزیں رپورٹ ہوگی. ہمارا جو سارا مسئلہ ہے وہ ہم چیزوں کو رپورٹ نہیں کرتے، ہم چھپاتے ہیں، ہر چیز کو چھپاتے ہیں، دباتے ہیں سوشل پریشر کی وجہ سے. اور ہماری سو کال جو ایک چیزیں ہیں نا کہ جی ہم نے یہ بتایا تو پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا ہو جائے گا، وہ اندر کا جو ڈر ہے، فیئر ہے، اس کو ختم کریں گے تو یہ چیزیں کم ہو جائیں گی، کم ہونا شروع ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ ایک ٹائم ول بھی کم کہ وہ ختم بھی ہو جائیں گے. اغوا کی سزا اور اس کی روک تھام کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ 2-3 چیزیں ہیں. ایک تو کچھ ایسی چیزیں ہیں جو گورنمنٹ لیول پہ ہو رہی ہیں، کچھ ایسی چیزیں ہیں جو سوسائٹی کے لیول پہ ہو رہی ہیں. گورنمنٹ کے لیول پہ تو گورنمنٹ نے ہیلپ لائنز دی ہوئی ہیں، گورنمنٹ نے لا بڑا کلیئر دیا ہوا ہے. یہ ایسے کیسز ہیں جب اب کوئی بندہ ود ان منٹس پولیس کو رپورٹ کرتا ہے تو اس پہ رسپونڈ کرتے ہیں. سارے سسٹم کے کولیپس ہونے کے باوجود ہمارا جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے اس طرح کام نہیں کر رہا، نیئر ٹو کولیپس ہے، لیکن پھر بھی زیرو ٹالرنس ہے اس حوالے سے. وہ گورنمنٹ کسی کی ہو، کسی پولیٹیکل پارٹی کی ہو، کسی پولیٹیکل فیسٹ سے ہو، اس پہ کسی کا کوئی زیرو ٹالرنس ہے اور اس پہ چیزیں سیدھا رسپونڈ کرتی ہیں. صحیح. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ اسلام اور ماڈرن معاشرہ اس کا کیا حل پیش کرتے ہیں؟ اسلام نے تو 1400 سال پہلے سے اس کے حل پیش کیے ہوئے ہیں. اسلام تو ایسا دین ہے، دین فطرت ہے، اور جدھر سائنس اور ماڈرن لا اپنی تحقیقات اور اپنی ساری انویسٹیگیشن کے بعد پہنچتا ہے تو آگے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی نہ کوئی پیاری سنت کھڑی ہوتی ہے. ہمارے معاشرے میں تو بڑا کلیئر ہے، سرکار نے تو بہت پہلے بتا دیا تھا کہ کس ایج کا بندہ کس کے ساتھ کھیلے گا، کس طرح محرم ہے، کوئی نامحرم ہے، کس طرح کی حدود و قیود ہیں، پردے کا کس طرح کا سسٹم ہوگا. بہت ساری چیزیں جو ہیں ہمارے سسٹم میں ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی ویسٹرن سے انفیوز ہو گئی ہیں. وی آر ان ٹرانزیشنل فارم. انہوں نے وہ چیزیں بڑی دیر بعد سیکھی ہیں، ہم ابھی سیکھ رہے ہیں. تو اس میں اسلام نے تو بڑا کلیئر کٹ بتا دیا ہے. ماڈرن جو ورلڈ ہے وہ اپنے ملکوں کی حد تک تو بڑے سخت لاز ہیں، لیکن ہمارے ملکوں میں، ہمارے ملک میں اور خاص طور پہ یہ تھرڈ ورلڈ کنٹری میں کچھ چیزیں ایسی لاز کی گئی ہیں جس کا مس یوز ہو رہا ہے. اور وہ مس یوز جو ہے اس کی میں مثال دیتا ہوں کہ اگر کسی بچے کے ساتھ چائلڈ ابیوز والے سین میں اس کے ساتھ کوئی ناروا سلوک ہوتا ہے، کوئی مبینہ ویڈیو بنتی ہے تو وہ پھر لیک ہوتی ہے، اس کے لیک کرنے کے لیے بھی پیسے دیے جاتے ہیں. تو وہ پھر ماڈرنزم جو ہے وہ ہمارے بجائے اس کے کہ ہم اس سے فائدہ اٹھائیں، ہم اس کو مس یوز کر رہے ہیں اور اس کے لیے کچھ ایسے مافیاز ہیں جو ایڈوانٹیج دے رہے ہیں. اچھا ملکی میڈیا اور این جی اوز اس مسئلے کو کس طرح دیکھتے ہیں اور کیا حل، اس کے لیے کیا حل، مطلب کہ کیا اقدامات کر رہے ہیں؟ ملکی میڈیا تو اچھی طرف جا رہا ہے، اس لیے کہ وہ فی الفور کسی بھی قسم کا پریشر لینے کی بجائے وہ اس کو فوری طور پہ آن ایئر کرتا ہے. اگر پرنٹ میڈیا ہے تو وہ اس کو پبلش کرتے ہیں. این جی اوز کا رول میرے خیال میں، وہ میری رائے غلط ہو سکتی ہے، میرا ایک اپنا ورلڈ ویو ہے جیسے میں اس کو دیکھتا ہوں، وہ این جی اوز کو باعث ہیں، ان کا انٹرسٹڈ اور لمیٹڈ ویو ہے، دے ہیو ویسٹڈ انٹرسٹ. جہاں تو ان کی فنڈنگ کی بات ہوتی ہے تو بڑی دلیری اور جوش سے بات کرتے ہیں،
اگر بات کسی مادر پیدر آزاد فیملی والی جو بریکٹ سے ہوگی تو اس کو بڑا ہائی لائٹ کیا جائے گا. بات کسی مدرسے کی ہوگی تو اس کو چسکا لے کے بیان کیا جائے گا. یہ ہمارے جو بائسز ہیں اور جو ہمارے کنفلکٹ آف ویوز ہیں یہ ہیں. باقی تو جی تو ناظرین یہ تھا آج کا ہمارا پروگرام جس میں چائلڈ ابیوزنگ پر آپ نے عرفان ناصر چیمہ صاحب کی گفتگو سنی. انشاءاللہ ملاقات ہوگی آپ سے اگلے پروگرام میں. تب تک کے لیے اپنی میزبان فیصل اکرم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.